अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुआज़ और आप देख रहे हैं शऊर। नाज़रीन कराम, आज के बदलते माहौल, बदलते हालात को अगर हम देखें तो मुश्किलात बढ़ती जा रही हैं, चाहे वो सियासी हों, माशी हों, यहाँ के हमारे घरेलू मुश्किलात ज़ाहिर सी बात है बढ़ेंगी। जब हालात बाहर से कशीदा होंगे, मुश्किलात बढ़ती जाएंगी। अगर मुल्क के अंदर तो हमारे घरों तक आएंगी। मेरे चैनल का नाम शऊर इसलिए है क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मैं अपने तमाम यूथ के लोगों को, अपने नौजवानों को, और जो मेरे हम उम्र और मुझसे ज़्यादा या कम हैं, मैं उनमें वो शऊर पैदा कर सकूँ जो कि मैं बाहर दूसरे ममालिक में देख चुका हूँ। तो अभी हाल ही में एक बयान आया, जैसे कि मेरे कप्तान जनाब इमरान खान साहब ने एक बयान दिया था। एक मिलिट्री हमारी जो पाकिस्तान आर्मी है, हमारे पाकिस्तान आर्मी के चीफ के ऊपर और इस तरह के नाजेबा और गिरे हुए और घटिया तरीन उन्होंने इल्ज़ामात लगाए। तो इनसे तो यही साबित होता है कि जैसे हकीम सईद और डॉक्टर इसरार अहमद ने बिल्कुल ठीक कहा था और इमरान खान बिल्कुल उनके मुताबिक अपना एक इंडिया चला रहे हैं। अगर ये बात सच नहीं तो फिर इमरान खान इस तरह का बयान ना देते, क्योंकि इससे पाकिस्तान को कितना नुकसान और पाकिस्तान के दुश्मनों को कितना फ़ायदा है ये इमरान खान भी जानते हैं। लेकिन वो इस चीज़ पे इसलिए कायम हैं क्योंकि वो शायद अपने एक जो उनका एजेंडा है वो उसके ऊपर काम कर रहे हैं। लेकिन अगर हम अपने नाजरीन जो मुझे देख रहे हैं और जो मेरे नौजवान हैं, मेरे पाकिस्तान के नौजवान हैं, अगर हम उनकी बात करें तो अगर हमारी मिलिट्री के ऊपर, हमारी रियासत के ऊपर, हमारे पाकिस्तान के ऊपर कोई बंदा इस तरह की बात करता है, नाजेबा बात करता है, तो हमें, मुझे और आपको चाहिए कि हम उससे दूर रहें। वो इसलिए क्योंकि अगर हम देखें शाम, लीबिया, इराक, तो ये भी एक मजबूत मुल्क थे। किसी टाइम में इनका भी बड़ा रोब था, किसी टाइम में इनकी बड़ी सरकार थी, इनकी बड़ी अच्छी मिलिट्री थी, लेकिन इनकी मिलिट्रीज़ को तोड़ा गया, इनकी फ़ौज को तोड़ा गया, रियासत को तोड़ा गया। तो उसके बाद क्या हुआ कि मुल्क टूट गए। अगर आप शऊर में हैं और अगर आप समझते हैं कि आपके अंदर शऊर है तो आप सियासी जमात से बातर होकर आपने वोट देना है, जिसको भी देना है। मैं नहीं कह रहा कि आप किसको दे रहे हैं, लेकिन कम अज़ कम आपने उस बंदे को वोट नहीं देना जो हमारी रियासत पर और हमारे पाकिस्तान पर बात करता है, स्पेशली जो उसके खिलाफ बात करता है। मेरी उम्मीद है कि आप मेरी बात को समझ रहे होंगे। अगर हम बात करें कि किसने ये बात की, तो देखिए कुछ दिन पहले इमरान खान साहब ने ये बयान दिया और अभी परसों की बात है, कल की बात बल्कि 6 सितंबर की बात है कि फवाद चौधरी का जो है वो बयान आया कि अच्छा हुआ आर्मी की परेड कैंसिल हो गई वरना नौजवान हंसते। ये किसको खुश किया जा रहा है? क्या आप सोचते हैं, आप समझते हैं ये किसको खुश किया जा रहा है? ये एक सोचने समझने वाली बात है। अगर हम वोट सिर्फ अपने इश्क में दे देंगे कि मुझे इश्क है इमरान से, मुझे इश्क है नवाज से, मुझे इश्क है भुट्टो से, तो जो 70 साल से चलता आ रहा है, यकीन जाने मैं लिख के दे सकता हूँ, मेरी वीडियो को महफूज कर लें, आने वाले 100 सालों में भी आप यही चीज़ें देखेंगे। ये वक्त नहीं बदल सकता क्योंकि आप नहीं बदल सकते। अगर आप बदलेंगे तो पाकिस्तान बदलेगा, अगर आप नहीं बदलेंगे तो पाकिस्तान बिल्कुल भी नहीं बदलेगा। मुझे बताएं, हमारे साथ इंडिया है। इंडिया एक दुश्मन मुल्क समझा जाता है पाकिस्तान के लिए। दुनिया में भी ये चीज़ समझी जाती है कि पाकिस्तान और इंडिया आपस में दुश्मन है। लेकिन अगर हम इनको एक साथ लेके चले तो शायद कि आने वाले वक्त में कुछ बेहतरी भी हो जाए, ताल्लुकात अच्छे भी हो जाएं। यूरोप भी पहले लड़ता था, बहुत लड़के, उसके बाद यूरोप में भी क्या हुआ कि उनमें भी सलूक हो गया। वरना यूरोप की बड़ी लड़ाइयाँ, तारीख अगर आप पढ़ें तो आप बेहतर जानते हैं, यूरोप की भी बड़ी बड़ी लड़ाइयाँ हुई हैं और तारीखी लड़ाइयाँ हुई हैं। तो पाकिस्तान इंडिया में तो उतनी लड़ाइयाँ भी नहीं अभी हुई। तो अल्लाह करे ना हो, अच्छे ताल्लुकात हों, हम खुद भी यही चाहते हैं। तो पाकिस्तान इंडिया के अगर ताल्लुकात अच्छे होंगे तो उससे पाकिस्तान को भी फायदा है। लेकिन अभी मौजूदा टाइम पे इंडिया को पाकिस्तान का दुश्मन समझा जाता है। इस टाइम पे क्या कभी आपने देखा मोदी ने इस तरह का बयान दिया हो अपने आर्मी चीफ से? आप बताएं क्या चाइना ने कभी इस तरह का बयान दिया हो? आप बताएं क्या कभी अमेरिका ने इस तरह का बयान दिया हो? आप बताएं क्या कभी अरब ममालिक की अगर हम बात करें तो अरब ममालिक में किसी ने इस तरह का बयान दिया हो? कभी भी नहीं। क्योंकि अगर आप इस तरह का बयान देते हैं और आप लीडर होते हो इस तरह का बयान देते हैं तो आप बिल्कुल गलत रास्ते में अपनी कौम को लेके जा रहे हैं। और इसका मतलब ये होता है कि आप किसी एजेंडे पे काम कर रहे हैं और आप अपने मुल्क को तोड़ने वाले हैं। इसलिए आपको बदलना है। क्यों बदलना है? क्योंकि आपने पाकिस्तान को लेके चलना है। मैं देख रहा हूँ आजकल की यूथ जो है वो जो पिछले बुढ़े वजीर थे हमारे, उनसे बेहतर है। लेकिन अब लोग आ चुके हैं इश्क में कि पहले लोग कहते थे कि शऊर, हमें शऊर चाहिए, शऊर हमें इमरान खान ने शऊर दिया।
لیکن اس شعور کو اپنے اوپر اتنا حاوی مت کریں کہ وہ جو بات بولے تو آپ بولیں کہ وہی ٹھیک ہے. جیسے کہ میں دیکھ رہا تھا ابھی کچھ پاکستان کے ہی نوجوان ایسے لڑکے ہیں جنہوں نے عمران خان کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے فوج کے اوپر باتیں کی, لیکن وہ بری چیز ہے. وہ کیوں بری چیز ہے وہ آپ آگے چل کے خود دیکھ لیں گے. اگر یہ بیانیہ جاری رہا تو یہ پاکستان کو بہت بڑی مشکل کی طرف دھکیل دے گا, اور آپ اور میں ہم سب اس چیز کی سزا بھگتیں گے. اگر ہم شام کو دیکھیں, شام ایک وقت پہ شام کا بڑا عروج تھا, شام بھی نیوکلیر پاور تھا, لیکن اس کے نیوکلیر اسی کے اندر چلا دیے گئے تو کتنا نقصان ہوا کہ اس کی فوج توڑ دی گئی, اس کا ملک توڑ دیا گیا, اور آج اس کی عوام در بدر ہو گئی ہے. آپ اور ہم اگر سکون کی نیند سو رہے ہیں وہ فوج کی بدولت ہے. اگر آپ, بہت سارے ایسے لوگ بھی آئے جنہوں نے یہ بولا کہ اگر فوج ٹھیک ہوتی ہے یا اگر فوج کا سپہ سالار جو وہ غدار نہیں ہوتا تو مشرف کو کس بات کی سزا دی جا رہی. دیکھیں مشرف کی جو بات ہے وہ تو کیس ہی الگ ہے. آپ مشرف کے کیس کو اگر آج کے حاضر سروس ایک سپہ سالار کے ساتھ جوڑیں گے تو مطلب آپ سے زیادہ کوئی جاہل نہیں ہے. یہ بات آپ کے بھی سمجھنے والی اور آپ کے لیڈر کے بھی سمجھنے والی, لیکن اس کو سمجھنا چاہیے. اگر آپ نہیں سمجھیں گے تو بہت دیر ہو جائے گی. اور میرا یہ چینل بنانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اس دیر سے پہلے جو مجھے دیکھنے والے ہوں گے, چند سو, چند ہزار, چند لاکھ یا کروڑ, یہ اللہ جانتا ہے کتنے ہوں گے, لیکن جتنے بھی ہوں گے کم از کم میں اپنی آواز, کم از کم میں اپنا شعور, کم از کم میں وہ چیز جو دنیا میں نے دیکھی ہے میں آپ تک پہنچا سکوں. بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جو باہر نہیں جاتے ہیں, مجھے اس طرح کا موقع ملا, اللہ تعالیٰ نے ایسا ٹائم دکھایا, ایک موقع ملا مجھے, میں دوسرے ممالک میں گیا اور دوسرے ممالک میں صرف جا کے میں وہاں پہ رہا نہیں, میں نے ان چیزوں کو آبزرو کیا, میں نے ان چیزوں کو جانا کہ یہ لوگ کیوں کامیاب ہیں اور ہم آج ان سے کتنے پیچھے ہیں. اس پیچھے ہونے کی وجہ صرف یہ ہے کہ ہم لوگ اپنا ووٹ صرف ایک بریانی کی پلیٹ پہ, صرف ایک نعرے پہ, اور صرف یہ بھٹو, یہ عمران خان اور نواز کر کے ہم ووٹ دے دیتے ہیں. ہم نہیں دیکھتے ہمارا لیڈر سچا ہے, ہمارا لیڈر جھوٹا ہے, ہم صرف ووٹ دے دیتے ہیں. یہ ہماری غلطی ہے. تو ناظرین کرام, مجھے دیکھنے والے تمام دوست بھائی, سب سے میری درخواست ہے کہ کم از کم جب آپ کا لیڈر غلط بول رہا ہو تو اس غلط کو غلط کہنا سیکھیں. کم از کم آپ, وہ شعور ہے, شعور وہ ہوتا ہے. ابھی جیسے اس کی حاضر سروس ایک مثال ہے, برطانیہ کا لیڈر جو تھا, برطانیہ کا جو وزیر اعظم تھا بورس جانسن, اس نے استعفیٰ دے دیا. کیوں دیا؟ اس کے اوپر ایک الزام لگا تھا کہ اس نے اپنی کابینہ کے 2 بندوں کو سزا سے بچایا, تو اس کے اوپر الزام آیا تو اس نے استعفیٰ دے دیا. اس کے بعد اس کا بیٹا نہیں بیٹھا, اس کے بعد اس کی کابینہ کا بندہ نہیں بیٹھا, اس کے بعد ایک تیسری وزیر اعظم بن گئی ہے جس میں ایک کینڈیڈیٹ وہ بھی تھا جو انڈیا سے تھا. یہ جمہوریت ہوتی ہے, یہ شعور ہوتا ہے. لیکن شعور یہ نہیں ہوتا کہ ہمیں عمران خان نے یہ کہہ دیا تو ہم ووٹ دیں گے, 3 سال میں یہ ہو گیا ہم ووٹ دیں گے, ہماری گلی اس نے بنوا دی تھی ہم اس کو ووٹ دیں گے, میرے دادا کو اس نے جاب پہ لگوایا تھا اب ہم ساری نسل اسی کو ووٹ. یہ شعور ہے؟ کیا آپ یہ سمجھتے کہ یہ شعور ہے؟ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کے ووٹ کا اتنا ہی حق ہے؟ بالکل بھی نہیں. آپ نے خود سوچنا ہے. آپ پڑھے ہیں, آپ لکھے ہیں, آپ یونیورسٹیز میں گئے ہیں, آپ نے ماحول دیکھا ہے, تو پھر آپ اپنے آپ کو اندر سے ڈیولپ کریں. آپ ایک خاندانی سیاست سے باہر نکلیں, آپ ایک عشق کے ووٹ سے باہر نکلیں. آپ وہ دھرنے جو ہوتے ہیں, دھرنوں میں جا کے ڈانس کر لینا, پارٹیز کر لینا, یہ کسی بات کا حل نہیں ہوتے ہیں. اس کے پیچھے اگر ووٹ دیں گے تو آپ کا ووٹ کسی کام کا نہیں. کسی کو پرکھنے کے لیے میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں. جب کوئی پکوان دیگ پکاتا ہے تو وہ پوری دیگ نہیں کھاتا ہے, وہ چاولوں کا ایک دانہ کھاتا ہے. وہ ایک دانے سے پتہ چلاتا ہے کہ یہ گل گئے ہیں یا نہیں گلے ہیں. ٹھیک ہے, تو کیا آپ جب اگر عمران خان بھی آیا تھا 3 سال میں ایسا کیا کہ آپ آبزرو کرتے ہیں کہ جی ہمارا ملک جو ہے ایک اچھے راستے پہ. جب عمران خان گورنمنٹ میں تھا فوج بہت اچھی تھی, عدلیہ بہت اچھی تھی, آئے وہ سب برے ہو گئے. مطلب ایک شخص جب سیٹ پہ بیٹھتا ہے تو تب سب کچھ اچھا ہے, جب وہ سیٹ سے اترتا ہے تو سب کچھ برا ہو جاتا ہے. خدا کے لیے خود کو بدلیں, یہ شعور ہے. اگر آپ اس کو شعور کہتے ہیں تو آپ کو اپنے لیے عقل کی ضرورت ہے. آپ اپنے لیے پہلے عقل تلاش کریں. اگر آپ کے پاس عقل ہوگی تو آپ اس چیز سے باہر آ جائیں گے کہ ٹھیک ہے ساری دنیا میں ہوتا ہے, آپ کرسی پہ بیٹھتے ہیں تو ٹھیک ہے بیٹھتے ہیں آپ, پھر آپ نے اترنا بھی ہوتا ہے. آپ یہ سائن تو نہیں کر کے آئے نا کہ اپنے ساری زندگی اس پہ رہنا ہے. خود کو بدلیں, اپنے آپ کو بدلیں. میرا پروگرام یہ شروع کرنے کا یہی مقصد ہے کہ آپ اپنے آپ کو بدلیں, اور مجھے کمنٹ میں آپ بتائیں کہ آپ کو کون سی میری بات, کس بات نے آپ کو جو متاثر کیا, آپ کو میری کون سی بات بری لگی ہے. اور آپ نے میرے اس ویڈیو کو شیئر بھی کرنا ہے, لازمی سبسکرائب بھی کرنا ہے میرے چینل کو. اور میں آپ کے لیے شعور سے متعلق بہت ساری ویڈیوز لے کے آؤں گا, ڈیلی لے کے آؤں گا, ڈیلی کی 2 بھی لے کے آؤں گا, کیونکہ میرے پاس ایک کتاب لکھی پڑی ہے
جو میں تقریباً 3 سال سے سوچ رہا ہوں کہ میں یہ کروں تو وہ ساری کتاب میں نے لکھی کہ ہر چیز پہ دیکھیں میں چلتا ہوں تو میں ایک قدم پہ بھی سوچتا ہوں کہ اس پہ بھی شعور کی ضرورت ہے. ہمیں ایک چلتے ہوئے قدم پہ چلنے کے دوران بھی شعور کی ضرورت ہوتی ہے. تو اس لیے آپ نے اس چینل کو سبسکرائب کرنا ہے, چینل کو لائک کرنا ہے, اور مجھے کمنٹ میں بتانا کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی ہے. دعاؤں میں یاد رکھیں, اس شعور کو آگے بڑھائیں, شعور اپنے اندر بھی پیدا کریں اور اپنے دوستوں رشتہ داروں کے اندر بھی پیدا کریں میری ویڈیوز کے ذریعے. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.